नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो जुमअतुल मुबारक के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला आज के दिन जो वजीफा मैं आपसे शेयर करूंगी ये आप जुमअतुल मुबारक के दिन जब आप ये 2 नवाफिल और एक तस्बीह जब आप कर लेंगे तो अल्लाह के हुक्म से आज तक जो आपने मांगा होगा अल्लाह पाक आपको वो अता करेंगे। ऐसी हाजात भी आपकी पूरी होंगी जो आज तक पूरी नहीं हुई। अल्लाह ताला आपकी हर किस्म की हाजत को अल्लाह पाक कबूल फरमाएंगे। जो भी अल्लाह ताला से मांगेंगे, जो भी ज़बान से निकालेंगे, अल्लाह पाक आपकी वो हाजत ज़रूर ब-ज़रूर कबूल फरमाएंगे। इसमें जुमअतुल मुबारक की फजीलत के हवाले से और जो अमल मैं आपसे शेयर करूंगी उसकी फजीलत भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो इंशाअल्लाह ताला हदीस की रोज से आपसे ये वजीफा जिक्र किया जाएगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिए ताकि आप इसके पूरी तरह से फजाइल से मुस्तफीद हो सकें। वजीफा जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई अपडेट आपके पास पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें। उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल बात करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि जुमातुल मुबारक के फजाइल जो बहुत ज्यादा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमा का दिन तमाम दिनों का सरदार है। कुरान करीम में इसकी खासियत को बयान करते हुए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए ईमान वालों, जब नमाज जुमा की आजान हो तो जुमा के दिन अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो और खरीदो फरोख्त को छोड़ दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो तो। इसके अलावा एक हदीस में जो कि मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिजी, निसाई की हदीस है जिसमें हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतर दिन के जिस पर आफताब तुलू होता है वो जुमे का दिन है। इसी में हजरत सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा किए गए और इसी में जन्नत में दाखिल किए गए और इसी में जन्नत से उतरने का इनको हुक्म हुआ और कयामत भी जुमा के दिन कायम होगी। इतनी बड़ी फजीलत है जुमा के दिन की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जुमा तमाम दिनों का सरदार है और अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा है और अल्लाह के नजदीक ईद उल अजहा और ईद उल फितर से भी बड़ा है। इसमें 5 खसलतें हैं जिसकी वजह से इसको फजीलत हासिल है, वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। उससे पहले जो मैं आपसे वजीफा जिक्र कर दूं ताकि आप वजीफा जो है नोट आउट कर लें और इसके बाद आप जुमा की फजीलत को और जो मैं वजीफा आपसे जिक्र करूंगी उसको भी आप जरूर उसकी फजीलत को सुन लें ताकि आपको इसकी अहमियत का पता चल सके। वजीफा आपने क्या करना है कि जुमा के दिन आपने किसी भी वक्त, जुमा में आप किसी भी वक्त आप बैठेंगे, मकरू औकात के अलावा आपने 2 नफिल सलातुल हाजत की नियत से पढ़ने हैं और उसके बाद आपने एक तस्बीह दरूद पाक की पढ़नी है। कौन सी दरूद पाक? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लिम तस्लीमा। इसकी आपने एक तस्बीह करनी है, सिर्फ और सिर्फ एक तस्बीह। 2 नफिल सलातुल हाजत के और एक तस्बीह आपने इस दरूद पाक की कर लेनी है। उसके बाद आप अल्लाह के हुजूर सजदे में चले जाएंगे और सजदे में आपने अपनी हाजत को तलब करना है। अब वो आखिर दरूद पाक पढ़ लेंगे तो और भी ज्यादा बेहतर होगा। सजदे में आपने अपनी हाजत को अल्लाह के हुजूर तलब करना है और सजदे की हालत में ही आपने अल्लाह ताला से कहना है कि ये जो मैंने पढ़ा है, ये जो मैंने सलातुल हाजत की नियत से जो नवाफिल पढ़े हैं इनका सवाब और जो मैंने दरूद पाक पढ़ा है इसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में पेश करें और उनकी सिफारिश से, उनके वसीला से मैं अपनी हाजत आपके हुजूर पेश करता हूँ, मेरी इस हाजत को पूरा फरमाएं। इंशाअल्लाह ताला आपके इस अमल से अल्लाह ताला आपकी हाजत को फौरन कबूल फरमाएंगे क्योंकि जिस जात का आपने वसीला दिया है वो कोई आम जात नहीं है, वो जात है जिसकी खातिर अल्लाह पाक ने इस दुनिया को पैदा फरमा दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस के वसीला से आपने अल्लाह से अपनी हाजत को तलब करना है। इंशाअल्लाह आपकी हाजत अल्लाह पाक फौरन से कबूल फरमाएंगे। अब जुमा की जो इस जुमा को फजीलत हासिल क्यों है, उसकी 5 खसलतें क्या है, किस वजह से अल्लाह ताला ने इस दिन को फजीलत जो बख्शी है। सबसे पहली वजह तो ये है कि इसमें आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने जुमा के दिन पैदा फरमाया था और इसी दिन अल्लाह ताला ने इनको जमीन पर उतारा था और जुमा के दिन ही हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वफात हुई। और इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसमें जुमा के दिन एक ऐसी घड़ी होती है कि ऐसी साथ होती है कि बंदा इस वक्त जिस चीज का सवाल भी अल्लाह से करता है अल्लाह पाक उसको वो चीज अता फरमा देते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसी दिन क़यामत कायम होगी।
کوئی مقرب فرشتہ، آسمان، زمین، ہوائیں، پہاڑ، کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو جمعے کے دن سے نہ ڈرتی ہو۔ یہ مشکاۃ شریف کی حدیث ہے۔ بخاری شریف کی ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ میں ایک ایسی ساعت ہے کہ مسلمان بندہ اگر اس ساعت کو پالے تو اس وقت اللہ تعالیٰ سے جو بھی بھلائی کا سوال کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو وہ فوراً سے عطا فرما دیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ وظیفہ کریں جو میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، نہایت ہی آسان سا وظیفہ ہے، آپ نے اس کو کرنا ہے، کسی بھی وقت آپ اس کو کر سکتے ہیں، کوئی ٹائم مقرر اس کا نہیں ہے مکروہ اوقات کے علاوہ میں۔ تو نفل پڑھ کر ایک تسبیح اس درود پاک کی، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما، اس کی آپ نے ایک تسبیح کر لینی ہے اور اس کا ثواب جس طرح سے میں نے آپ کو ذکر کیا ہے آپ نے پہنچا کر اپنی حاجت کو طلب کرنا ہے۔ جو درود شریف میں نے آپ سے ذکر کیا ہے اس کے 40 فائدے معتبر حدیثوں سے ثابت شدہ ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص محبت، ذوق، شوق کی بنا پر پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو بے شمار برکتیں عطا فرمائیں گے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اس درود پاک کو پڑھے اللہ تعالیٰ اپنی 3000 رحمتیں اس شخص پر اتارتے ہیں۔ ایک اور حدیث میں وارد ہوا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2000 بار اس پر اللہ پاک اپنا سلام بھیجیں گے۔ اس ایک اور حدیث میں وارد ہوا کہ 5000 نیکیاں اس کے نامہ اعمال میں لکھ دی جاتی ہیں، اور ایک اور حدیث میں وارد ہوا کہ 5000 درجات اس شخص کے بلند کر دیے جاتے ہیں، 5000 گناہ اس کے معاف کر دیے جاتے ہیں، اس کے ماتھے پیشانی پر لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ منافق نہیں ہے، اس کے ماتھے پیشانی پر لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ دوزخ سے آزاد ہے، اسے قیامت کے دن شہیدوں کے ساتھ رکھا جائے گا۔ 5000 فرشتے اس کا اور اس کے باپ کا نام لے کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں عرض کریں گے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں بن فلاں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام عرض کیا ہے، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہر مرتبہ کے درود پر ارشاد فرمائیں گے کہ فلاں بن فلاں پر میری طرف سے بھی سلام اور اللہ کی رحمتیں اور اس کی برکتیں نازل ہوں۔ یہ ابو داؤد، نسائی اور دارمی کی حدیث ہے۔ جب تک درود پڑھنے والا درود میں مشغول رہے گا اللہ تعالیٰ کے معصوم فرشتے اس پر بھی درود بھیجتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس کی 300 حاجتیں پوری فرمائیں گے، جس میں سے 210 حاجتیں آخرت کی اور 90 حاجتیں دنیا کی ہوں گی، اور اللہ پاک اس کے دین میں ترقی عطا فرمائیں گے، اس کی اولاد اور اس کی اولاد کی اولاد میں برکتیں دیں گے، اسے اپنا محبوب بنا لیں گے۔ اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت کو قائم کر دیں گے۔ کسی رات خواب میں زیارت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرف بیاب ہوگا، ایمان پر خاتمہ ہوگا، اس کا دل منور ہو جائے گا، قبر اور حشر کی ہولناکیوں سے، غم اور پریشانیوں سے پناہ میں رہے گا، قیامت کے دن عرش الہی کے سایہ میں ہوگا، جس دن اس عرش کے سوا اور کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اس پر واجب ہوگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن اس کے گواہ ہوں گے، میزان میں اس کی نیکیوں کا پلہ بھاری رہے گا، قیامت کی پیاس سے محفوظ رہے گا، حوض کوثر میں اس کے لیے نور ہوگا، پل صراط پر اس کے لیے آسانی ہوگی، قبر اور حشر میں اس کے لیے نور ہوگا، قیامت میں اس کے لیے نور ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے مصافحہ فرمائیں گے، اللہ تعالیٰ اس سے ایسا راضی ہوگا کہ کبھی ناراض نہیں ہوگا۔ فرشتے زمین سے آسمان تک اس کے گرد جمع ہو کر سونے کی کلموں سے چاندی کے ورقوں پر اس کا درود لکھیں گے۔ فرشتے کہیں گے ذکر کرو اللہ تم پر رحمت کرے، زیادہ ذکر کرو اللہ تمہیں زیادہ عطا کرے۔ اس کی دعائیں قبول ہوں گی، حور العین اسے نگاہ شوق سے دیکھیں گی، اللہ تعالیٰ اس کی طرف متوجہ رہے گا، یہاں تک کہ یہ کسی دوسری چیز کی طرف متوجہ نہ ہو جائے یا باتیں نہ کرنے لگے۔ جب تک درود میں متوجہ رہے گا اللہ تعالیٰ اپنی توجہ اس پر رکھیں گے۔ جب اجتماعی طور پر مل کر درود پڑھے گا تو آسمان کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جائیں گے، رحمت الہی اس کو ڈھانپ لے گی، رحمت اس پر نازل ہوگی، سکینہ اس پر اترے گی، اللہ تعالیٰ عالم بالا میں اس کا ذکر فرمائیں گے۔ سارا مجمع جہاں بھی یہ ذکر کیا جائے، یہ خود کرے تو خود بخشا جائے، مجمع میں ذکر کرے تو مجمع بخشا جائے، اس کی برکت اس کے ہم نشینوں کو بھی پہنچے گی، اور وہ بدبختی ہوگا جو اتنی
بڑی برکات سے محروم رہے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا پر ہر مومن مسلمان پر فرض ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں۔ درود عام دنوں میں بھی بھیجیں اور جمعہ کے دن تو خاص طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پیش کیا کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یہ درود پیش کیا جاتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی جب آپ یہ عمل کر لیں گے جمعہ کے دن جو میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی حاجت ہوگی، جو آج تک آپ کی حاجت قبول نہیں ہوئی، اللہ تعالیٰ اس حاجت کو بھی اپنے نبی کے صدقے سے، اپنے نبی کے طفیل سے، اپنے نبی کے وسیلہ سے اللہ تعالیٰ آپ کی اس حاجت کو قبول فرمائیں گے۔ آپ کی بڑی سے بڑی حاجت بھی ہوگی تب بھی اللہ پاک اس کو قبول فرمائیں گے۔ کوئی ایسا کام جو آپ کا اٹکا ہوا ہو انشاءاللہ وہ سلجھ جائے گا۔ کسی بھی قسم کی حاجت ہوگی اللہ تعالیٰ آپ کی وہ حاجت قبول فرمائیں گے۔ بہت ہی مجرب عمل ہے، آزمودہ عمل ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو کریں، اللہ پاک آپ کی تمام تر پریشانیوں کو حل فرمائیں گے، تمام تر مشکلات کو اللہ پاک ختم فرمائیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، کیونکہ ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے آپ کی خدمت میں ایسے اعمال لے کر آئیں جن کا تعلق قرآن و حدیث سے ہو، اور یہ بھی حدیث مبارکہ میں ہے۔ فضائل میں نے آپ سے ذکر کی ہیں، جس کو آپ نے اس میں پڑھنا ہے اس کے فضائل بھی میں نے آپ سے مکمل طور پر ذکر کر دی ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو یہ تمام فضیلتیں حاصل ہوں گی، کیونکہ یہ نبوی عمل ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے۔ اس کو ضرور کیجیے گا، اللہ آپ پر رحمتیں کرے گا، اللہ آپ کی حاجات کو پورا فرمائے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔